السلام علیکم ناظرین، راشد کمال آرٹسٹ چینل کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید۔ آج ہمارے ساتھ ہے سجنی۔ سجنی بڑی غیب تو بعد آئی ہے فیصل آباد۔ آج یہ سارا ڈرامہ شروع ہو رہا ہے 2 اگست تو منروا تھیٹر کے بیچ تیری کی مجال ڈرامہ دوسرے ڈرامے نالوں ذرا تھوڑا ہٹ کے بڑا خوبصورت جی دی ٹیم دے وچ سونم نے، بیبی جان نے، تسلیم آزاد نے، راشد صاحب نے اور سجنی ہے۔ سجنی دس بار کس طرح کیڑا گانا گا رہی ہے؟ جی میں گانا گا رہی ہوں سونے بھی دے تو ڈولا میرے سو بھی دے، اور کم سے کم میں 2 ماہ دی بعد آئی ہوں، تو امید ہے مینوں پہلے طرح تہاڈا پیار ملے گا اور آنا ضرور۔ بہت ڈفرینٹ ڈرامہ ہے پہلے ڈرامے نالوں، چٹا رنگ دیکھ لین سہی، بس پھر یہ بہت پیار کرتے ہیں۔ ڈرامہ ساڈا بڑا اچھا ہے، ردا ہے، ندا ہے، نائلہ نائلہ بیبی جان ہے، اچھا ڈرامہ ساڈا بڑا اچھا جی، منروا سن میں شروع ہو رہا ہے، دس سجنی ساڈے نال 2 اگست تو ڈرامہ اج تو یعنی کہ شروع ہو رہا ہے، ضرور دیکھنا۔